दूसरी मंजिल पे 50,000 उम्र के 2 टिकट, तीसरी मंजिल पर 28 लाख रुपए और हज के 2 टिकट। 3 लाइफ लाइन्स अभी हैं, फिर 7वें सवाल के बाद एक चौथी लाइफ लाइन भी शुरू हो जाएगी। ठीक है, आप हमारे रहबर से, मुफ्ती साहब से मशवरा ले सकते हैं, इस शुरा से मशवरा ले सकते हैं। ठीक है, और एक रफीक का आपने टेलीफोन नंबर दे दिया हमको, उनसे आप मशवरा ले सकते हैं। शुरू करें, सफर को शुरू करें। तैयार हैं? पहला सवाल जो आपकी तरफ आने वाला है वो ये है, पहली मर्तबा कत्ल करने के बाद कातिल ने दफन करने का तरीका किस परिंदे से सीखा था? ए चील से, बी कबूतर से, सी कव्वे से, डी मोर से। वक्त शुरू हो चुका है। ऑप्शन सी कव्वे से। ऑप्शन सी करें जी, ऑप्शन सी को महफूज कर दें। ऑप्शन सी कव्वे से। देखूं? बिल्कुल। माशाअल्लाह, मुबारक हो। दूसरा सवाल आने वाला है, तैयार? ये दूसरा सवाल अगर इसका सही जवाब दिया तो ये आपको पहली मंजिल पर पहुंचा देगा, आप 10,000 रुपए के मुस्तहिक हो जाएंगे। वो दूसरा सवाल ये है, हिजरत मदीना के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किस साहबजादी को मक्के से बुलवाने का इंतजाम फरमाया था? ए हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, बी हजरत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, सी हजरत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, डी हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। वक्त शुरू हो चुका है। हिजरत मक्के में कौन रह गई थी? 18 सेकंड। लाइफलाइन यूज करना चाहूंगा। रोके, वक्त रोके जी। शूरा से मदद। किससे पूछोगे? शूरा से मदद। शूरा से मशवरा करोगे? पोलिंग पैड्स हाथ में लें जी, जवाब दें जी। शूरा कह रही है डी 50%। वक्त शुरू हो चुका है। फहद, जो हमारी शूरा ने कहा है मैं इनके साथ जाना चाहूंगा। करें जी, डी हजरत ज़ैनब, इसको महफूज कर दें जी। सही जवाब ब्रेक के बाद। जी, ब्रेक के बाद प्रोग्राम अलिफ लाम मीम में खुशामदीद। मेरा सवाल, हिजरत मदीना के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किस साहबजादी को मक्के से बुलवाने का इंतज़ाम फरमाया था? मेरे भाई ने हमारी शूरा से मदद ली। शूरा ने में जो ज़्यादा मशवरा आया वो ऑप्शन डी के लिए था, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। आपने वही महफूज करवाया है। देखूं सही है कि गलत? दिखाएं जी। मुबारक, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अच्छा, 10,000 रुपए के तो आप मुस्तहिक हो गए, पहली मंजिल पर भी पहुंच गए। तीसरा सवाल, अब आपके पास जवाब देने के लिए 45 सेकंड है। ठीक। जो आपकी तरफ आने वाला है वो ये है, अबू जहल किस गज़वा में हलाक हुआ था? ए गज़वा बदर, बी गज़वा उहुद, सी गज़वा खंदक, डी गज़वा खैबर। वक्त शुरू हो चुका है। अबू जहल, 2 लाइफ लाइन्स मौजूद हैं आपके पास। 26 सेकंड। 25। रफीक से मदद लेना चाहूंगा जी। रफीक से मदद लेना चाहूंगा। रोक दे जी, रोक दे। रफीक से मदद लेना चाहेंगे जी। मिलाएं जी भाई फहद खान साहब के रफीक से मिलवाइए जी। भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाफिज साहब कैसे हैं आप? जुनैद जमशेद अर्ज कर रहा हूँ। अल्लाह जी जी बिल्कुल, बहुत खुशी हुई आपसे बात करके। बहुत बहुत शुक्रिया अजीजम। अच्छा, अभी मेरे भाई
فہد خان صاحب آپ سے سوال پوچھیں گے اور اس کے ساتھ 4 آپشنز بتائیں گے. آپ نے 30 سیکنڈ کے اندر اندر جواب دینا ہے, اس کے بعد کال کٹ جائے گی. میں آپ کو حوالے کر رہا ہوں بھائی فہد خان صاحب کے. جی فہد بھائی سوال کریے. جی سلمان, سوال یہ ہے ابو جہل کس غزوے میں ہلاک ہوا تھا؟ غزوہ بدر, غزوہ احد, غزوہ خندق یا غزوہ خیبر؟ ابو جہل کس غزوے میں ہلاک ہوا تھا؟ غزوہ بدر, غزوہ احد, غزوہ خندق یا غزوہ خیبر؟ غزوہ بدر. میں یہ کہوں گا غزوہ بدر. ٹھیک ہے, غزوہ بدر. غزوہ بدر محفوظ کریں جی. غزوہ بدر. ابو جہل کس غزوے میں ہلاک ہوا تھا؟ مبارک ہو آپ. یہ ابو جہل جو تھا, اللہ کے نبی فرمایا کرتے تھے موسیٰ علیہ السلام کی امت میں بھی ایک فرعون آیا تھا نا, جی, میری امت کا فرعون ابو جہل ہے, اس امت کا سب سے بڑا دشمن. آپ نے ہمارے 3 سوالوں کے جواب صحیح دیے بھائی فہد صاحب. یہ ذرا تھوڑی سی ہمارے لیے افسوس کی بات ہے کہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. آپ کے ساتھ بہت مزہ آ رہا تھا, لیکن کوئی نہیں, انشاءاللہ کل آپ تشریف لائیے, پروگرام کا سلسلہ یہیں سے جاری رکھیں گے. وہ ایک ابھی پچھلا سوال بھی بڑا مزیدار تھا آپ کے ساتھ, وہ حابیل و قابیل والا, ٹھیک ہے. تو وہ ابھی بریک کے دوران وہ ہمارے جو راہبر ہیں مفتی شعیب صاحب, انہوں نے مجھے ایک پیغام بھجوایا کہ وہ اس کے سلسلے میں میرے سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں, اس سوال کے سلسلے میں. مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک چھوٹی سی بات تھی, میں چاہ رہا تھا کہ ناظرین اور سامعین کو بتا دوں کہ حابیل نے قابیل کو قتل نہیں کیا تھا بلکہ قابیل نے حابیل کو قتل کیا تھا. بے شک. اور اس میں ایک نقطہ سمجھنے کی بات ہے, اگر آج یہ اس پروگرام کے ذریعے سے یہ نقطہ ناظرین اور سامعین تک چلا جاتا ہے تو وہ ساری زندگی یاد رہے گا. اور وہ نقطہ یہ ہے کہ جو قابیل کے اندر شروع میں قاف آتا ہے اور قاف سے شروع ہونے والا لفظ ہوتا ہے قاتل. ارے عجیب. تو گویا قاتل جو ہے وہ قابیل ہے اور حابیل مقتول ہے. جب ذہن میں رہے گا کہ قابیل کی قاف قاتل والی ہے تو ہمیشہ انشاءاللہ یہ بات ذہن میں نقش رہے گی. اللہ آپ کو خوش رکھے حضرت, بہت بہت شکریہ. کل تک کے لیے ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں, لیکن کیونکہ یہاں آج طلباء کرام آئے ہوئے ہیں اور بہت سارے اللہ والے یہاں پر موجود ہیں, تو پروگرام کے دوران ہی کچھ ساتھیوں نے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو کلام ہے وہ پڑھنے کی حکم دیا. میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے, وہ ان کو سناتا ہوں. آپ سے انشاءاللہ کل پروگرام کا سلسلہ یہیں سے شروع کرتے ہیں. اللہ آپ کو خوش رکھے. ٹھیک ہے, تشریف لائیے. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء وأحسن منك لم ترقت عيني. جو راہ چلے ان کی بھٹکا نہیں دنیا میں, وہ دولت ایمان کھوتا نہیں دنیا میں. اس نظر کرم کی تو ہر بات نرالی ہے, دنیا میں جو گونجی ہے آذان بلالی ہے, دنیا میں جو گونجی ہے آذان بلالی ہے. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي.